Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umid hai mere tamam bhai behan dost ahbab khairiyat se honge aafiyat se honge. Aaj main aapki khidmat mein ek ahadees mubarak pesh karna chahta hoon. Allah rabbul izzat se dua kare ki Allah meri zubaan par kalma-e haq jari farmaye. Bismillahir rahmanir rahim. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam من تمسك بسنتي عند فساد امتي فله اجر مئتي شهيد. میرے اور آپ کے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میری امت کے فساد کے وقت میری سنت کو مضبوطی سے تھام لیا اسے 100 شہیدوں کا اجر ملے گا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو اس احادیث مبارکہ پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ ہم سب کو اس حدیث مبارکہ کو اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں تک بھی پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ رب العزت ہم سب کو بلکہ تمام امت مسلمہ کو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی نصیب فرمائے.